बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ असद और आप देख रहे हैं असद इन्फो चैनल। डे अराउंड अवार्ड इंफॉर्मेशन पार्ट 2 में खुश आमदीद। दोस्तों, इस वीडियो में हम दुनिया भर की मालूमात वो आपके साथ शेयर करेंगे। दोस्तों, गेमें तो हम सभी लोग खेलते हैं, लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे गेम के बारे में बताऊंगा जिसने कुछ ही दिनों में नुमाया कामयाबी हासिल कर ली। जितना खर्च उस गेम को बनाने पे आया था, उसने उससे दुगना कुछ ही दिनों में हासिल कर लिया और उस गेम को लोगों ने काफी पसंद भी किया। दोस्तों, ये गेम नवंबर 2009 में रिलीज हुई और ये दुनिया की महंगी तरीन गेमों में शुमार होती है। जो अब तक गेम बनाई गई उनमें से ये गेम सबसे महंगी तरीन गेम है। कॉल ऑफ ड्यूटी मॉडर्न वॉरफेयर 2। इसको बनाने में $250 मिलियन का खर्च आया था, लेकिन हैरानकुन बात यह है, इस गेम के रिलीज होने के तकरीबन 3 दिनों के बाद इस गेम ने $600 मिलियन का प्रॉफिट वो कमा लिया था। इतनी कम मुद्दत में इस गेम में अच्छा खासा प्रॉफिट वो कमा लिया था। नाज़रीन, आपको कौन सी गेम पसंद है, हमें कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा। नाज़रीन, हमारा जो घर है वो एक मुल्क में वाक़ई है। किसी का घर अमेरिका में, किसी का न्यूजीलैंड में, किसी का पाकिस्तान में, किसी का तुर्की में। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे हाउस के बारे में बताऊंगा जो हाउस 2 मुल्कों में वाक़ई है। आजकल फ्री लाइब्रेरी ओपेरा हाउस। ये घर यूएस और कनाडा इनके बॉटल लैंड पर वाक़ई है। अगर इस हाउस को देखा जाए, ये बाहर से देखने पर एक आम ओपेरा हाउस की तरह ही हमें नजर आता है, लेकिन इस घर की एक खास खासियत यह है, ये घर आधा यूएस में और आधा घर ये कनाडा में। यानी इस घर की जो आधी सीटें हैं वो अमेरिका में आती हैं और इस घर की जो आधी सीटें वो कनाडा में आती हैं। कोलंबिया के साहिल पर सैन बर्नार्डिनो के जजीरे में सांता क्रूज डेल सलूट सिर्फ 2 फुटबॉल फील्ड के साइज के बराबर है। यानी इसका मतलब यह है, इस जजीरे का साइज इतना है जितना साइज 2 फुटबॉल मैदान के बराबर होते हैं। उन 2 फुटबॉल मैदान के बराबर इस पूरे जजीरे का वो साइज है। लेकिन मसनूई जजीरे में 4 आम सड़कें और 10 मोहल्ले इसमें शामिल हैं। इस जजीरे में तकरीबन 155 घर हैं, जिनमें 500 अफराद इन घरों में रहते हैं। डी कार्टरेन के मुताबिक बहुत सारे लोगों को इतनी छोटी जगह में भरी हुई ये दुनिया का सबसे ज्यादा गुंजान आबाद वो जजीरा कहलाया जाता है। नाज़रीन, किसी यूनिवर्सिटी का नाम किसी खास शख्सियत के नाम पर रखा जाता है। किसी इलाके का नाम उस इलाके में जो चीज मशहूर होती है उसके लिहाज से रखा जाता है, या फिर उस इलाके में जो अच्छाई पाई जा रही हो उनके मद्देनजर रखते हुए नाम रखा जाता है। लेकिन यह ख्याल करना मुमकिन है कि कैनरी जजीरे का नाम कैनरी परिंदों के नाम पर रखा गया था।
لیکن ناظرین، اس جگہ کا نام در حقیقت کتوں کے نام پر رکھا گیا تھا۔ اگرچہ یہ جزیرہ شمال مغربی افریقہ کے ساحل سے دور ہے، لیکن یہ جزیرہ اصل میں اسپین کا حصہ ہے۔ اسپانوی زبان میں اس علاقے کا نام اسلاس کینریاس ہے، جو لاطینی جملے کناری انسولے سے آتا ہے۔ جب نیو یارک میں اقوام متحدہ یونائٹڈ اسٹیٹ کے صدر دفاتر میں سن 2016 میں یوم مت کے موقع پر پیرس معاہدے پر تقریباً 174 عالمی رہنماؤں نے دستخط کیے۔ اقوام متحدہ کے مطابق آج تک ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ اتنے سارے رہنماؤں نے ایک ہی دن میں اتنے سارے دستخط کیے ہوں۔ یہ کسی بھی دن دستخط کرنے کے لیے جمع ہونے والے ممالک کی اب تک یہ سب سے بڑی تعداد تھی۔ اس معاہدے کا مقصد یہ تھا کہ آب و ہوا کی تبدیلی سے نمٹنے اور عالمی ادارے آب و ہوا کی کوششوں کو تقویت دینے کے لیے درکار اقدامات اور سرمایہ کاری کو تیز تر کرنا تھا۔ جیسا کہ کہا جاتا ہے، خاموشی سنہری ہوتی ہے، اور اگرچہ یہ زیادہ تر لوگوں کے لیے زیورات اور سونے کی قیمت کے قابل نہیں ہو سکتی، لیکن یہ یقینی طور پر ان لوگوں کے لیے بنیادی مقصد ضرور ہے جنہوں نے دنیا کا سب سے پرسکون کمرہ تعمیر کیا۔ جو لوگ اپنی زندگی سکون سے گزارنا چاہتے ہیں، شور و غل سے بچنا چاہتے ہیں، خاموشی ان کے لیے زیورات، چاندی ان سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ CNN کے مطابق ریڈمی واشنگٹن میں مائیکروسافٹ کے صدر دفاتر میں واقع کمرہ لیب کا کمرہ 20.35 dBA کے پس منظر کے شور کی پیمائش کرتا ہے، جو انسانی سماعت کی دلیل سے 20 ڈیسیبل ہے، اور اس جگہ کے پچھلے ریکارڈ تمام توڑ دیتے ہیں۔ جو CNN کے مطابق سیارے کے پرسکون ترین مقامات میں سے یہ مقامات سمجھے جاتے ہیں۔ مائیکروسافٹ کے ایک انوکھا کیمپیر کے ایک تقریر اور سماعت کے سائنسدان اور پرنسپل ڈیزائنر بٹراج گوپال نے CNN کو بتایا، جیسے اس کمرے میں داخل ہوا جاتا ہے، کسی کو فوری طور پر ایک عجیب اور انوکھا احساس محسوس ہوتا ہے جس کا بیان کرنا ہم لوگوں کے لیے تقریباً ناممکن ہے۔ زیادہ تر لوگوں کو آواز بہرا ہونے کی عدم وجود کی کانوں میں مکمل پن کا احساس محسوس ہوتا ہے، یا کچھ کانوں میں بجتا ہوا محسوس ہوتا ہے، یعنی ایسی آوازیں بھی سنائی دینے لگتی ہیں جو آج سے پہلے کبھی بھی نہ سنی ہو۔ انتہائی بے ہوش آوازیں واضح طور پر قابل سماعت ہو جاتی ہیں، کیونکہ محیطی شور بہت کم ہوتا ہے۔ باہر کے شور کم ہونے کی وجہ سے اس کمرے کے اندر جو بھی آواز ہوتی ہے وہ صاف سنائی دینے لگتی ہے۔ جب آپ اپنا رخ موڑتے ہیں تو آپ اس حرکت کو بھی سن سکتے ہیں، یہاں تک کہ اگر آپ خود سانس لیتے ہیں تو اس کو بھی آپ سن سکتے ہیں، اور یہ کسی حد تک تیز آواز میں ہی آتا ہے۔ یعنی آپ اپنے سانس لینے کی حرکت کو بھی آپ سن سکتے ہیں، آپ اپنے دل کی دھڑکن کو بھی آپ آسانی کے ساتھ محسوس کر سکتے ہیں۔ یہی چیز جب اس کمرے سے باہر جائے
تو یہ چیز ہمیں عام طور پر سنائی نہیں دیتی، لیکن اس خاموش کمرے میں یہ ساری آوازیں ہم آسانی کے ساتھ سن سکتے ہیں۔ دوستو یہ تھی آج تک کی مکمل ویڈیو، امید ہے آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔